बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ख़वातीन व हज़रात, दुनिया में हमेशा एक ऐसी हस्ती का जिक्र किया जाता रहा है जो सबसे बड़ा फितना होगा। एक ऐसा शख्स जो लोगों को धोखा देगा, सच को झूठ और झूठ को सच बनाकर दिखाएगा और लोगों के ईमान को हिला देगा। उसका नाम है दज्जाल। लेकिन यह सिर्फ एक कहानी नहीं, ये एक हकीकत है जिसका जिक्र ना सिर्फ कुरान हदीस बल्कि यहूदियों और ईसाइयों की मजहबी किताबों में भी आया है। दज्जाल का फितना ऐसा होगा जिसे दुनिया कभी ना भूलेगी। लेकिन आज सवाल ये है, दज्जाल आखिर कौन? क्या वो इंसान होगा या कोई अलग मखलूक? वो कहां छुपा हुआ है? कब जाहिर होगा? क्या 2025 में हम इस फितने की तैयारी को देख रहे हैं? क्या जदीद टेक्नोलॉजी, खास तौर पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, दज्जाल के फितने को हकीकत का रूप देने की तरफ बढ़ रही है? क्या वीडियोस और तस्वीर जो आज के दौर में एआई से जनरेट होकर अवाम में फैलाई जा रही हैं, दज्जाल के आने की तैयारी हैं? नाजरीन गिरामी, आज इस वीडियो में हम आपको सिर्फ बातें नहीं सुनाएंगे बल्कि दिखाएंगे ये सब कुछ किस तरह मुमकिन हो रहा है और दज्जाल के फितने की अलामात किस तरह आज के दौर में हम सब के सामने आ रही हैं। तो बस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि हो सकता है ये मालूमात आपकी जिंदगी बदल दे। नाज़रीन गिरामी, हजरत अस्मा अंसारिया फरमाती हैं कि एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घर तशरीफ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल का जिक्र फरमाया। उसके फितने में सबसे खतरनाक फितना ये होगा, वो एक देहाती के पास जाएगा और कहेगा, क्या ख्याल है अगर मैं तेरी मरी हुई ऊंटनी जिंदा कर दूं तो क्या तू नहीं मानेगा कि मैं ही तेरा रब हूं? और वो देहाती जिसे अपने ऊंटों की मौत का गम था, जवाब देगा, हाँ मैं मानूंगा। उसके बाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर दज्जाल के साथ शैतान उस ऊंटनी को जिंदा कर देंगे। ना सिर्फ जिंदा बल्कि उससे भी बेहतर बना देंगे, जैसे दूध देने वाली और पेट से भरी हुई थी। और फिर दज्जाल एक दूसरे शख्स के पास जाएगा जिसके वालिद और भाई मर चुके होंगे। दज्जाल उससे कहेगा, क्या ख्याल है अगर मैं तेरे वालिद और भाई को जिंदा कर दूं तो क्या फिर भी तुम नहीं मान लोगे कि मैं ही तुम्हारा रब हूं? तो वो शख्स भी अपनी लालच में आके कहेगा, क्यों नहीं? और फिर शैतान उनके वालिद और भाई की शक्ल में आकर उनके सामने खड़े हो जाएंगे। और नाजरीन, ये सब कुछ आप इस दौर में मुमकिन होता हुआ देख रहे हैं। अभी हाल ही में हिंदुस्तान में एक वीडियो फेसबुक पर वायरल हुई जिसमें एक शख्स ने अपने मरे हुए वालिद को एआई की मदद से इस तरह जिंदा दिखाया कि वो आसमान से उतरते हुए नजर आए और फिर पूरी शादी में शिरकत करते हुए दिखाई दिए गए। ये वीडियो इतनी हकीकत से करीब थी कि देखने वालों को ऐसा लगा जैसे वो वाकई ही अपने वालिद को अपने खास लम्हों में पास देख रहे हों। क्या ये वही चीज नहीं जो दज्जाल के बारे में हदीस में बयान की गई? हिंदुस्तान की इस वीडियो में दिखाया गया अमल सिर्फ एक छोटा सा डेमो है, लेकिन इसके जरिए हमें दज्जाल की एक बड़ी निशानी की झलक नजर आती है। दज्जाल जो मुर्दों को जिंदा कर दिखाएगा, और आज एआई की मदद से हम इसे अपनी आंखों से देख सकते हैं। ये सिर्फ एक आगाज है, और वो जो चीजें हम अभी एआई की मदद से देख रहे हैं वो आने वाले वक्तों में दज्जाल की हकीकत बन सकती हैं। बल्कि हजरत अनस बिन मालिक से रिवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि दज्जाल के आने से पहले चंद साल धोखा और फरेब होंगे। सच्चे को झूठा बनाया जाएगा और झूठे को सच्चा बनाया जाएगा। खयानत करने वाले को अमानतदार बनाया जाएगा और अमानतदार को खयानत करने वाला करार दिया जाएगा। और उनमें रूबेजा बात करेंगे। पूछा गया, रूबेजा कौन है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, घटिया यानी फासिक व फाजिर लोग, वो लोगों के अहम मालूमात में बोला करेंगे। बल्कि ख़वातीनो हजरात, हमारी तरह आपके दिल में भी बहुत सारे सवाल पैदा होते होंगे कि दज्जाल आखिर कौन है, और इसके माँ बाप कौन हैं, और इसकी बीवी कौन है। उलमाए कराम का ये ख्याल है कि दज्जाल एक इंसान है जो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर से मौजूद है, और अल्लाह ताला ने दज्जाल की मौत को भी शैतान की तरह एक वक्त तक मौखिर कर दिया है, जिसकी वजह से दज्जाल अभी तक मौजूद है।
لیکن وہ کہاں ہے، کب ظاہر ہوگا، اس کے بارے میں حدیث میں ہے کہ وہ ایک نامعلوم جزیرے میں قید ہے جس کا علم اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کو نہیں ہے۔ بعض علماء کرام کا خیال ہے کہ دجال جاپان کے ایک شیطانی سمندر میں قید ہے۔ ایک روایت کے مطابق دجال کا خروج مشرق سے ہوگا اور وہ قوم یہود سے ہوگا اور بہت سارے یہودی اس کے پیروکار ہوں گے۔ خواتین و حضرات، اس وقت بڑے تین آسمانی مذاہب اسلام، یہودیت اور عیسائیت دنیا میں موجود ہیں۔ یہ تینوں مذاہب ہی آخری وقت میں ایک ہستی کا انتظار کر رہے ہیں۔ اگر آپ عیسائیت کی لوک داستانوں کو سنیں تو اس میں دجال کے بارے میں ملتا ہے کہ دجال ایک ایسے گھرانے میں پیدا ہوگا جس کے رہنے والے بہت نیک ہوں گے، ان کے ہاں اولاد نہیں ہوگی، اور پھر ان کے ہاں ایک بچہ پیدا ہوگا جو بہت نافرمان ہوگا۔ اسی طرح یہودی دجال کو اپنا مسیحا قرار دیتے ہیں۔ آج کے دور میں یہودیوں کے مطابق ان کا نجات دہندہ یعنی دجال یہودی النسل ہوگا اور حضرت داؤد علیہ السلام کی نسل سے ہوگا، اور اسی وجہ سے وہ تخت داؤد کا وارث ہوگا۔ دجال عام طور سے دیکھنے میں شکل و صورت اور جسم کے لحاظ سے ایک انسان ہوگا، لیکن بہت سی پراسرار طاقتوں کا جانشین ہوگا۔ یہودی علماء کا خیال ہے کہ دجال انتہائی پراسرار قوتوں کے ساتھ یہودیوں کا نجات دہندہ بن کر سامنے آئے گا۔ وہ عظیم نجات دہندہ، عظیم جج، عظیم عالم دین، عظیم سپہ سالار اور عظیم قاضی بن کر سامنے آئے گا۔ انتہائی ذہین ہوگا اور دنیا بھر میں موجود یہودیوں کو اسرائیل میں جمع کرے گا۔ ان کے عقیدے کے مطابق وہ مسجد اقصی کو شہید کر کے اس کی جگہ پر ہیکل سلیمانی تعمیر کرے گا اور یہودیوں کے علاوہ تمام لوگوں کو قتل کر دے گا۔ پھر وہ حضرت داؤد علیہ السلام کی بادشاہت کو شان و شوکت کے ساتھ آگے بڑھائے گا اور اس کی سرحدیں فرات سے مصر تک ہوں گی۔ پھر وہ اپنی بنائی ہوئی خود ساختہ شریعت پر تمام یہودیوں سے عمل کروائے گا۔ خواتین و حضرات، یہودیوں کی کتابوں میں درج ہے کہ اللہ نے دنیا کی بادشاہت کو حضرت داؤد علیہ السلام کی اولاد کے لیے خاص کر دیا ہے، لہٰذا ان کا یہ ماننا ہے کہ دجال ایک عظیم پیغمبر ہوگا، لیکن اس کا درجہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کم ہوگا۔ اور ناظرین، ان کا ماننا ہے کہ دجال کی ذہانت کی وجہ سے دنیا کے تمام مذاہب ختم ہو جائیں گے اور ساری کی ساری دنیا صرف دجال کی پیروکار ہوگی، صرف یہودیت باقی رہے گی اور غیر یہودی کوئی بھی نہیں رہے گا۔ غیر یہودی تمام لوگ ہلاک کر دیے جائیں گے اور دجال ایک نوجوان اور ایک انتہائی خوبصورت شخص ہوگا۔ لہٰذا یہاں آپ سب کو معلوم ہو چکا ہوگا کہ یہودی دجال کے بارے میں کیا عقیدہ رکھتے ہیں۔ ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کئی سال قبل پہلے ہی بتا دیا تھا کہ یہودی دجال کو اپنا بادشاہ مان لیں گے، اور آج تمام ٹیکنالوجی، جدید چیزیں، اس کے ساتھ ساتھ اسرائیل کا قیام بھی دجال کو تسلیم کرنے کی کڑیاں ہیں۔ ناظرین، آپ نے سنا کہ یہودی دجال کو ایک خوبرو نوجوان مانتے ہیں، لیکن اسلام کے نزدیک دجال قال ایک بدصورت اور کانا شخص ہوگا۔ اس کے سر کے بال ایسے ہوں گے جیسے اس کے سر پر سانپ لٹک رہے ہوں۔ وہ ایک جگہ نہیں رکے گا، اس کی گردن بڑی ہوگی اور قب نکلا ہوا ہوگا، جس کی وجہ سے وہ سیدھا ہو کر نہیں چل سکے گا۔ وہ ایک مرد کی طرح ہوگا لیکن اولاد پیدا کرنے کی صلاحیت سے محروم ہوگا۔ اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان کافر یا کاف فے رے لکھا ہوا ہوگا۔ بلکہ روایات میں دجال کے والدین کے بارے میں ملتا ہے کہ ان کے ہاں 30 سال سے اولاد نہیں ہوگی۔ ناظرین گرامی، پاکستان کے ایک معروف اسلامی اسکالر کے دعوے کے مطابق دجال کی پیدائش اس وقت ہو چکی تھی جب دنیا میں صرف جنات موجود تھے۔ ان کے مطابق دجال جنات، انسان اور ایک عجیب و غریب مخلوق کے ملاپ سے وجود میں آیا۔ کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو زمین پر اتارا تو جنات اور انسانوں کے درمیان ایک غیبی پردہ قائم کر دیا، جس کی وجہ سے دونوں اقوام کے جہان الگ الگ ہوں گے۔ فرشتوں اور جنات کے درمیان ہونے والی ایک عظیم جنگ کے بعد کئی جنات کو قید کر دیا گیا، مگر انہی قیدیوں میں سے کچھ نے انتقام کا ارادہ کیا۔ روایات کے مطابق جنات میں سے ایک نے انسانوں سے تعلق قائم کرنے کی کوشش کی، مگر غیبی پردے کی موجودگی میں وہ کامیاب نہ ہو سکا۔ اسی دوران ایک پراسرار مخلوق جساسہ نے
خود کو اس مقصد کے لیے پیش کیا اور یوں انسان اور جن کے ملاپ سے دجال کی پیدائش ہوئی۔ بعد ازاں فرشتوں نے دجال کو زنجیروں میں جکڑ کر ایک خفیہ مقام پر قید کر دیا تاکہ وہ دنیا میں اپنا فتنہ نہ پھیلا سکے۔ حیرت انگیز طور پر دجال آج بھی دنیا کی خبریں جساسہ کے ذریعے حاصل کرتا ہے، کیونکہ یہ مخلوق خشکی اور سمندر دونوں میں بآسانی سفر کر سکتی ہے۔ بہرحال اس ویڈیو میں جو باتیں ہمیں بتائی جا رہی ہیں وہ کس حد تک درست ہیں اس کا علم تو صرف اللہ کو ہے، لیکن دجال کے بارے میں سب سے مستند معلومات ہمیں ایک مشہور واقعے میں ملتی ہے جو حضرت فاطمہ بنت قیس رضی اللہ عنہا نے بیان کیا۔ وہ فرماتی ہیں کہ میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منادی کو اعلان کرتے سنا جو کہہ رہا تھا، نماز ہونے والی ہے، چلو۔ میں فوراً نماز کے لیے نکلی اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ نماز ادا کی۔ نماز کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ممبر پر تشریف فرما ہوئے اور آپ کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سب لوگ اپنی جگہ بیٹھے رہیں۔ پھر فرمایا، جانتے ہو میں نے تمہیں یہاں کیوں جمع کیا؟ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، اللہ اور اس کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہتر جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی قسم، نہ میں نے تمہیں مال تقسیم کرنے کے لیے بلایا ہے، نہ جہاد کی تیاری کے لیے، بلکہ صرف ایک اہم بات سنانے کے لیے تمہیں جمع کیا ہے۔ تمیم داری جو پہلے نصرانی تھا اسلام لے آیا۔ اس نے مجھ سے ایک عجیب واقعہ بیان کیا جو میری اس بات کی تصدیق کرتا ہے جو میں تمہیں دجال کے متعلق بتا چکا ہوں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تمیم داری نے بتایا، میں ایک بڑی کشتی پر سوار تھا، میرے ساتھ لخم اور جزام قبیلے کے 30 آدمی تھے۔ سمندر میں ہمیں ایک زبردست طوفان نے گھیر لیا جو پورا ایک مہینہ ہمیں ادھر سے ادھر پھینکتا رہا۔ پھر ایک دن ہمیں مغرب کی طرف ایک جزیرہ نظر آیا۔ ہم بہت خوش ہوئے اور چھوٹی کشتیوں کے ذریعے اس جزیرے پر اتر گئے۔ وہاں ہم نے ایک عجیب مخلوق دیکھی جس کا پورا جسم بالوں سے بھرا ہوا تھا، یہاں تک کہ اس کے جسم کے اعضائے مستورہ تک نظر نہیں آ رہے تھے۔ ہم نے حیرت سے پوچھا، تو کیا بلا ہے؟ اس نے جواب دیا، میں جساسہ ہوں، یعنی دجال کی جاسوس۔ آؤ اس گرجے میں چلو جہاں ایک شخص تمہارا شدت سے انتظار کر رہا ہے۔ تمیم داری کہتے ہیں، ہمیں خوف محسوس ہوا کہ کہیں یہ جن نہ ہو، لیکن بہرحال ہم اس مخلوق کے ساتھ اس گرجے میں پہنچے۔ وہاں ہم نے ایک غیر معمولی شخص دیکھا، وہ اتنا طاقتور اور بڑا تھا، ایسا ہم نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اس کے ہاتھ اور پیر لوہے کی زنجیروں میں جکڑے ہوئے تھے۔ ہم نے پوچھا، تو کون ہے؟ اس نے جواب دیا، مجھے لگتا ہے تم کچھ نہ کچھ جان چکے ہو، اب تم بتاؤ تم کون ہو؟ ہم نے اپنا تعارف کروایا اور بتایا کہ ہم عرب کے باشندے ہیں اور سمندر میں طوفان کی وجہ سے اس جزیرے تک آ پہنچے۔ ہم نے اسے اس جانور کے بارے میں بھی بتایا جس نے خود کو جساسہ کہا اور ہمیں یہاں تک لایا۔ تب اس قیدی نے سوالات کرنے شروع کیے، مجھے بتاؤ کیا بیسان کی کھجوروں میں پھل آتا ہے؟ ہم نے کہا ہاں آتا ہے۔ اس نے کہا ایسا وقت آنے والا ہے جب وہاں پھل نہیں آئیں گے۔ پھر پوچھا، بحیرہ تبریہ میں پانی موجود ہے؟ ہم نے کہا ہاں بہت پانی ہے۔ اس نے کہا وہ وقت قریب ہے جب وہاں پانی ختم ہو جائے گا۔ پھر پوچھا، زغر کے چشمے کے بارے میں بتاؤ، وہاں پانی ہے اور کیا لوگ اس سے کھیت سیراب کرتے ہیں؟ ہم نے جواب دیا ہاں پانی بھی ہے اور لوگ اس سے زمینیں بھی سیراب کرتے ہیں۔ پھر اس پر اس نے کہا وہ وقت بھی قریب ہے جب وہاں پانی نہ رہے گا۔ پھر اس نے پوچھا نبی امیین کا کیا حال ہے؟ ہم نے کہا وہ مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آ چکے ہیں۔ اس نے پوچھا کیا عربوں نے ان سے جنگ کی؟ ہم نے کہا جی ہاں ہوئی تھی۔ اس نے پوچھا پھر نتیجہ کیا رہا؟ ہم نے بتایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے گرد و نواح میں غالب آ چکے ہیں اور لوگ ان کی اطاعت قبول کر رہے ہیں۔ یہ سن کر اس قیدی نے کہا یہی ان کے حق میں بہتر تھا اور وہ ان کی اطاعت قبول کریں۔ پھر اس نے چونکا دینے والی بات کی، اب میں تمہیں اپنے بارے میں بتاتا ہوں، میں مسیحی دجال ہوں۔
ان قریب مجھے قید سے رہائی ملے گی اور میں پوری زمین کا سفر کروں گا۔ 40 دن کے اندر کوئی بستی ایسی نہ بچے گی جہاں میں نہ پہنچوں سوائے مکہ اور طیبہ یعنی مدینہ۔ ان دو شہروں میں میرے داخلے پر پابندی ہے۔ جب میں ان میں داخل ہونے کی کوشش کروں گا تو ایک فرشتہ ننگی تلوار لے کر مجھے روک دے گا۔ ان مقدس شہروں کے تمام راستوں پر فرشتے پہرا دے رہے ہوں گے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یاد رکھو وہ جگہ طیبہ یعنی مدینہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بات 3 بار دہرائی اور منبر پر اپنی لکڑی ماری۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، دجال کا مقام یا تو بحر شام کی طرف یا بحر یمن کی طرف۔ راوی کو شک ہے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مشرق کی طرف اشارہ کیا۔ بہرحال ناظرین، مجموعی طور پر دجال کے آنے کی جگہ کے بارے میں کوئی حتمی بات نہیں کہی جا سکتی۔ یہ ایک ایسا معاملہ ہے جو غیب سے متعلق ہے اور اس کا علم صرف اللہ کے پاس ہے۔ لیکن یہ بات ذہن میں رکھیں کہ احادیث مبارکہ میں دجال کا ذکر بڑی وضاحت سے آیا ہے، بلکہ ہر نبی دجال کے فتنے سے اپنی امت کو ڈراتا رہا ہے، اور آخری نبی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دجال کی کچھ نشانیاں بھی بیان فرمائی ہیں۔ حدیث میں آتا ہے کہ دجال یہودی ہوگا، خدائی کا دعویٰ کرے گا، اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان کافر لکھا ہوا ہوگا، دائیں آنکھ سے کانا ہوگا، دائیں آنکھ کی جگہ انگور کی طرح کا ابھرا ہوا دانا ہوگا، زمین پر اس کا قیام 40 دن ہوگا، اللہ تعالیٰ اس کے ہاتھ سے مختلف خرق عادت امور اور شعبدے ظاہر فرمائیں گے، اور وہ لوگوں کو قتل کر کے زندہ کرے گا۔ وہ آسمان کو حکم کرے گا، آسمان بارش برسائے گا، زمین کو حکم کرے گا، زمین غلہ اگائے گی، ایک ویرانے سے گزرے گا اور کہے گا اپنے خزانے نکال، وہ اپنے خزانے باہر نکالے گی، پھر وہ خزانے شہد کی مکھیوں کی طرح پیچھے پیچھے چلیں گے، آخر میں ایک شخص کو قتل کرے گا اور پھر زندہ کرے گا، اس کو دوبارہ قتل کرنا چاہے گا تو نہیں کر سکے گا۔ دجال پوری زمین کا چکر لگائے گا، کوئی شہر ایسا نہیں ہوگا جہاں دجال نہیں جائے گا سوائے مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے۔ ان 2 شہروں میں فرشتوں کے پہروں کی وجہ سے وہ داخل نہیں ہو سکے گا۔ دجال کا فتنہ تاریخ انسانیت کا سب سے بڑا فتنہ ہوگا۔ دجال کے پیچھے ایسے لوگ ہوں گے کہ جیسے ان کے چہروں پر ہتھوڑے مار مار کر برابر کر دیا ہو۔ ایک دوسری روایت میں آتا ہے کہ حضرت امام مہدی جب قسطنطنیہ کو فتح فرما کر شام تشریف لائیں گے، دمشق میں مقیم ہوں گے کہ شام اور عراق کے درمیان میں دجال نکلے گا، پہلے نبوت کا دعویٰ کرے گا، یہاں سے اصفہان پہنچے گا، اصفہان کے 70,000 یہودی اس کے ساتھ ہو جائیں گے، پھر خدائی کا دعویٰ شروع کر دے گا اور اپنے لشکر کے ساتھ زمین میں فساد مچاتا پھرے گا، بہت سے ملکوں میں ہوتا ہوا یمن تک پہنچے گا، بہت سے گمراہ لوگ اس کے ساتھ ہو جائیں گے، یہاں سے مکہ مکرمہ کے لیے روانہ ہوگا، مکہ مکرمہ کے قریب آ کر ٹھہرے گا، مکہ مکرمہ کے گرد فرشتوں کا حفاظتی پہرا ہوگا جس وجہ سے وہ مکہ مکرمہ میں داخل نہ ہو سکے گا، پھر مدینہ منورہ کے لیے روانہ ہوگا، یہاں بھی فرشتوں کا حفاظتی پہرا ہوگا، دجال مدینہ منورہ میں بھی داخل نہ ہو سکے گا۔ اس وقت مدینہ منورہ میں 3 مرتبہ زلزلہ آئے گا جس سے کمزور ایمان والے گھبرا کر مدینہ منورہ سے باہر نکل جائیں گے اور دجال کے فتنے میں پھنس جائیں گے۔ مدینہ منورہ میں ایک اللہ والے دجال سے مناظرہ کریں گے، دجال انہیں قتل کر دے گا، پھر زندہ کرے گا، وہ کہیں گے اب تو تیرے دجال ہونے کا پکا یقین ہو گیا ہے۔ دجال انہیں دوبارہ قتل کرنا چاہے گا مگر نہیں کر سکے گا۔ یہاں سے دجال شام کے لیے روانہ ہوگا، دمشق کے قریب پہنچ جائے گا، یہاں حضرت امام مہدی پہلے سے موجود ہوں گے کہ اچانک آسمان سے حضرت عیسیٰ اتریں گے۔ حضرت امام مہدی تمام انتظامات حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے کرنا چاہیں گے، وہ فرمائیں گے کہ منتظم آپ ہی ہیں، میرا کام دجال کو قتل کرنا ہے۔ اگلی صبح حضرت عیسیٰ مسلمانوں کے لشکر کے ساتھ دجال کے لشکر کی طرف پیش قدمی فرمائیں گے، گھوڑے پر سوار ہوں گے، نیزہ ان کے ہاتھ میں ہوگا،
दज्जाल के लश्कर पर हमला कर देंगे। हजरत ईसा के सांस में ये तासीर होगी कि जहां तक उनकी निगाह जाएगी वहीं तक सांस पहुंचेगा, और जिस काफिर को आपकी सांस की हवा लगेगी वो उसी वक्त मर जाएगा। दज्जाल हजरत ईसा को देखकर भागना शुरू कर देगा। आप उसका पीछा करेंगे, बाबे लुद पर पहुंचकर दज्जाल को कत्ल कर देंगे। अब नाजरीन, दज्जाल के खात्मे के बाद हजरत ईसा उसी हाल में होंगे कि अचानक अल्लाह की तरफ से उनके पास ये वही आएगी कि मैंने ऐसे बंदे पैदा किए हैं जिनसे लड़ने की कुदरत और ताकत कोई नहीं रखता। तुम मेरे बंदों को जमा करके कोहे तूर की तरफ ले जाओ, उनकी हिफाजत करो। फिर अल्लाह ताला याजूज माजूज को जाहिर करेगा, जो हर बुलंद जमीन को फलांगते हुए उतरेंगे और दौड़ेंगे। उनकी तादाद इतनी ज्यादा होगी कि जब उनकी सबसे पहली जमात बहर तबरिया से गुजरेगी तो उसका सारा पानी पी जाएगी। फिर जब उसकी जमात के बाद आने वाली जमात वहां से गुजरेगी तो बहर तबरिया को खाली देखकर कहेगी, इसमें भी कभी पानी था। उसके बाद याजूज माजूज आगे बढ़ेंगे, यहाँ तक के जबले खमर तक पहुंच जाएंगे, जो बैतुल मुकद्दस का एक पहाड़ है, और जुल्म गारत गिरी, अजियत रसानी और लोगों को पकड़ने कैद करने में मशगूल हो जाएंगे। और फिर कहेंगे, हमने जमीन वालों को खत्म कर दिया, चलो आसमान वालों का खात्मा कर दें। चुनाचा वो आसमान की तरफ अपने तीर फेंकेंगे और अल्लाह उनके तीरों को खून आलूदा करके लौटा देगा, ताकि वो इस भरम में रहें कि हमारे तीर वाक़तन आसमान वालों का काम तमाम करके वापस आए हैं। गोया अल्लाह ताला की तरफ से उन्हें ढील दी जाएगी। और ये एहतमाम भी है कि वो तीर फिजा में परिंदों को लगेंगे और उनके खून से आलूदा होकर वापस आएंगे। बस इसमें इस तरफ इशारा है कि दज्जाल का फितना जमीन तक ही महदूद नहीं रहेगा, बल्कि जमीन के ऊपर भी फैल जाएगा। इस अरसा में खुदा के नबी और उनके रफ़क़ा यानी हजरत ईसा उस वक्त के मोमिन कोहे तूर पर रोके रखे जाएंगे और उन पर असबाब व मईशियत की तंगी और किल्लत इस दर्जा को पहुंच जाएगी कि उनके लिए बैल का सर तुम्हारे आज के 100 दिनारों से बेहतर होगा। जब ये हालत हो जाएगी तो अल्लाह के नबी ईसा अलैहिस्सलाम उनके साथी याजूज माजूज की हलाकत के लिए दुआ जारी करेंगे। बस अल्लाह ताला उनकी गर्दनों में नगफ यानी कीड़े पड़ जाने की बीमारी भेजेगा, जिसमें वो सब एक बार की तरह ही मर जाएंगे, जिस तरह एक शख्स मर जाता है। यानी नगफ की बीमारी शक्ल में उन पर खुदा का कहर इस तरह से नाजिल होगा कि सब के सब एक ही वक्त में मौत के घाट उतर जाएंगे। अल्लाह के नबी और उनके साथी इस बात से आगाह होकर पहाड़ से उतर आएंगे और उन्हें जमीन पर एक बालिश का टुकड़ा भी ऐसा नहीं मिलेगा जो याजूज माजूज की चर्बी और बदबू से खाली हो। इस मुसीबत के दफिया के लिए हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और उनके साथी अल्लाह से दुआ करेंगे। तब अल्लाह ऊंट की गर्दन जैसी लंबी गर्दनों वाले परिंदों को भेजेगा, जो याजूज माजूज की लाशों को उठाकर जहां अल्लाह की मर्जी होगी उठाकर फेंक देंगे। एक और रिवायत में ये है कि वो परिंदे उनकी लाशों को फहल में डाल देंगे। फहल ये दरअसल एक जगह का नाम है जो बैतुल मुकद्दस के इलाका में वाक़या है। बहरहाल फिर जमीन को हुक्म दिया जाएगा, अपने फलों यानी अपनी पैदावार को निकाल और अपनी बरकत को वापस ला। चुनाचा जमीन की पैदावार उस वक्त इस कदर बाबरकत और बाइफरात होगी कि 10 से लेकर 40 आदमियों तक की पूरी जमात एक अनार के फल से सैराब हो जाएगी और इस अनार के छिलके से लोग साया हासिल करेंगे। बल्कि दूध में बरकत दी जाएगी, यानी ऊंट और बकरियों के थनों में दूध बहुत होगा, यहाँ तक कि दूध देने वाली एक ऊंटनी लोगों की एक बड़ी जमात के लिए काफी होगी। दूध देने वाली बकरी आदमियों की एक छोटी सी जमात के लिए काफी होगी। लोग इस तरह की खुशहाल और पुरअमन और चैन की जिंदगी गुजार रहे होंगे कि अल्लाह ताला एक खुशबूदार हवा भेजेगा जो उनके बगल के नीचे के हिस्से को पकड़ेगी, यानी उस हवा की वजह से उनकी बगलों में से दर्द पैदा होगा और फिर वो हवा हर मोमिन और हर मुसलमान की रूह कब्ज कर लेगी और सिर्फ बदकार और शरीर लोग दुनिया में बाकी रह जाएंगे, जो आपस में गधों की तरह मखलूत हो जाएंगे और उन्हीं लोगों पर कयामत होगी।
नाजरीन ग्रामी, हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिर्फ दज्जाल के फितने से खबरदार नहीं किया, बल्कि उससे महफूज रहने के लिए वाज़िह और मौसर हदायत भी अता फरमाई। ये हदायत आज भी हमारे लिए रोशनी का मीनार है। आइए आखिर में उन एहतियाती तदाबीर पर एक नजर डालते हैं जो अहादीस मुबारका में बयान हुई हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स जुम्मे के दिन सूरत काफ की तिलावत करेगा वो अगले जुम्मे तक दज्जाल के फितने से महफूज रहेगा। ये हदीस हमें बताती है कि सूरत काफ न सिर्फ रोशनी का जरिया है, बल्कि ये दज्जाल जैसे बड़े फितने के खिलाफ एक हिफाजती कला भी है। हर जुम्मे को इस अजीम सूरत की तिलावत करना ना सिर्फ सुन्नत है, बल्कि ये अमल हमें रूहानी तौर पर भी मजबूत करता है। अगर आप पूरी सूरत पढ़ नहीं सकते तो इब्तदाई 3 आयात को तो आसानी याद कर सकते हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सूरह कहफ की इब्तदाई 3 आयात हिफ्ज करेगा वो दज्जाल के फितने से महफूज रहेगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि जब भी दज्जाल का जिक्र हो तो अल्लाह से उसके फितने से पनाह मांगो कि ए अल्लाह, मैं जहन्नम के अजाब, कब्र के अजाब, जिंदगी और मौत के फितने और मसीही दज्जाल के शर से तेरी पनाह मांगता हूँ। दज्जाल सबसे पहले ईमान को ही निशाना बनाएगा, इसलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इल्म नाफा हासिल करने और ईमान को मजबूत बनाने की तलकीन फरमाई ताकि हम फितनों को पहचान सके। दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला हमें हर किस्म के फितने से महफूज रखे, खुसूसन दज्जाल के फितने से। अल्लाह पाक सबको महफूज फरमाए और हम सबको कामिल ईमान पर मौत अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। ख्वातीनो हजरात, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो बराहे करम इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, बल्कि अपने दोस्तों और अजीजों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि वो भी इन कीमती मालूमात से फायदा उठा सके। और हाँ, अगर आप किसी और मौजू पर यह वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय से जरूर आगाह कीजिएगा। यहाँ पर मुझे इजाजत दीजिए। अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।